مسلمان جو بھی وہ صغیر کا ہے وہ پاکستانی ہے. اسلام کی بنیاد پر، ایمان کی بنیاد پر، قرآن کی دعوت پر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی بنیاد پر ہم پاکستانی ہیں. پاکستان ہمارا ہے، ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے. بھلے ہی ہم دنیا کے کس حصے میں رہتے ہوں، ہم دنیا کے کس کسی بھی حصے میں رہتے ہوں، ہم پاکستانی ہیں. کیونکہ پاکستان کلمہ طیبہ کی بنیاد پہ ہمیں ملا ہے، پاکستان ہمیں ایمان کی بنیاد پر ملا ہے، اسلام کی بنیاد پر ملا ہے، اور یہ پاکستان ہمارے لیے مدینہ ثانی کی حیثیت رکھتا ہے. ہم تمام نیشنلٹیز کو، تمام اس نیشنلزم کو پاؤں تلے رون دیتے ہیں جو نیشنلزم ہمیں کسی خاص ملک، کسی خاص وطن کے ساتھ جوڑتا ہے. پاکستان ملک نہیں، پاکستان نظریہ ہے.